اللہ رب العزت نے ہم پر بے شمار لا تعداد احسان کیے ہیں اللہ تعالیٰ کے ہم پر اتنے سارے احسان ہیں اتنے سارے انعام ہیں کہ اگر ہم گننا چاہیں تو اس کو گن نہیں سکتے آج جدید دور ہے جدید مشینری ہے کمپیوٹرائز نظام ہے ہر چیز کو ماپ لیا جاتا ہے تول لیا جاتا ہے وزن کر لیا جاتا ہے شمار کر لیا جاتا ہے اس قدر جدید نظام کے باوجود اللہ نے جو انسان پر انعامات کیے ہیں وہ ہم گن نہیں سکتے اللہ رب العزت نے قرآن میں فرمایا و ان تعامت اللہ تحصوها اس سے بھی اگر جدید نظام آ جائے مشینری اس سے بھی جدید ہو جائے پھر بھی اللہ نے جو انسانوں پر انعامات کیے ہیں وہ ہم شمار نہیں کر سکتے میرے بے آپ پہ اللہ کے بے شمار انعامات ہیں اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہم اللہ کی انعامات کی قدر نہیں کرتے اور شاید اس سے بھی بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اللہ کے انعام سے مراد مال و دولت ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کے احسانات ہیں جس کے پاس نہیں ہیں وہ یہ سمجھتا ہے مجھ پر اللہ کی آزمائش ہے مجھ پر اللہ کا عذاب ہے میں مصیبتوں میں گھیرا ہوا ہوں ہماری مثال تو اس بچے کی طرح ہے جو امیر زادہ ہو ماں باپ بچے کی ہر خواہش پوری کرتے ہیں جو اس نے منہ سے مانگا مل گیا جو نہیں مانگا وہ بھی مل گیا جس بچے کی ہر خواہش پوری ہونی شروع ہو جائے اس بچے کو ماں باپ کے احسان کی قدر نہیں رہتی وہ یہ سمجھ بیٹھتا ہے کہ میرے ماں باپ نے جو مجھ پر یہ انعام کیا ہے نا یہ تو ان کی ذمہ داری ہے یا یہ تو میرا حق بنتا ہے وہ یہ سمجھتا ہے یہ میرا حق ہے ان کی ذمہ داری ہے انہوں نے پوری کی ہے وہ اس کو احسان کی نظر سے دیکھتا ہی نہیں ہے اگر زندگی کے کسی موڑ پر ماں باپ کہہ دیں کہ یہ چیز تجھے لے کر نہیں دینی تو وہ ضد کرے گا وہ کہے گا یہی یہ تو میں نے لینا تھا اس سے پہلے جتنے احسان کیے ہیں وہ تمہارا حق تھا تمہاری ذمہ داری تھی اصل چیز تو یہ تھی یہ مجھے لے کر تو ہم بھی یہ سمجھ بیٹھے ہیں ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے مجھے مال دے دیا پیسہ دے دیا دولت دے دی تو اللہ کا مجھ پر احسان ہے ورنہ اللہ کا تو احسان ہی کوئی نہیں ورنہ وہ تو رب تھا جسم دینا وہ تو اس نے دینا ہی دینا تھا ہمارے اس جسم میں اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں ہیں ہم غور ہی نہیں کرتے ہیں. ہم یہ سمجھ بیٹھے ہیں یہ تو خالق تھا اس نے دینا ہی دینا تھا بھی کبھی ہسپتالوں میں جا کر چکر لگا کے دیکھیں بہت سارے لوگ ہیں جو کھڑے نہیں ہو سکتے ساری زندگی کے لیے بندہ کھڑا نہیں ہو سکتا اب کھڑا ہو جانا چلنا پھرنا کتنا بڑا انعام ہے یہ اس سے جا کر پوچھیں آنکھیں ہیں کان ہیں دیکھنا ہے سننا ہے بعض لوگوں کے دل دل نہیں دھڑک رہے تھے دل کی دھڑکن کے لیے مشین لگی ہوئی ہے آکسیجن مل رہی ہے وہ ایک بندہ تھا نا اسے بندہ ٹھیک تھا دل کا مسئلہ بن گیا آکسیجن کا مسئلہ بن گیا ہسپتال میں گیا اسے انہوں نے چند منٹوں کے لیے تھوڑی دیر کے لیے مصنوعی آکسیجن لگا دی اس کا سانس بحال ہو گیا پھر جب اسے ہسپتال سے رخصت کیا گیا اس کے ہاتھ میں اتنا لمبا سارا بل آ گیا یہ بل کس کا ہے جی انہوں نے کہا جی ہم نے آپ کو جو مصنوعی آکسیجن دی ہے نا مصنوعی سانس دیا ہے یہ اس کا اتنا لمبا بل ہے اس بندے نے رونا شروع کر دیا اے اللہ ساری زندگی تو نے سانس دیا کبھی بل نہیں دیا آج یہ ہسپتال والے تھوڑی دیر کے لیے مجھے سانس دیا بل دے دیا اور کبھی ہم نے غور کیا یہ سانس آ رہا ہے جا رہا ہے اگر یہ سانس رک جائے اس کو بحال کرانے کے لیے اتنا لمبا بل ہے ہسپتال والوں کا لیکن رب کوئی بل نہیں دیتا ایک لکمہ جو ہم کھاتے ہیں اگر وہ ہمارے گلے میں اٹک جائے تو کیا بنے گا تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ہم پر اتنے احسان ہیں اتنے انعام ہیں کہ ہم اس کو شمار نہیں کر سکتے یہی وجہ ہے کہ نبی علیہ صلاۃ وسلام نے فرمایا رضی طب اللہ ربا و بلاسلام دینا و بحمد النبیٰ ایک حدیث میں ہے وب محمد الرسولہ وجب الجنہ جو بندہ یہ جملہ بولتا ہے کہ اے اللہ تو مجھے جس حال میں رکھے گا میں اس حال میں راضی وجبت جب الجنہ اللہ اس پر جنت واجب کر دیتے آپ امیر ہیں آپ غریب ہیں آپ صحت مند ہیں کوئی بیماری لگ گئی ہے کوئی پریشانی آ گئی ہے آپ کہیں اے اللہ میں تیرے رب ہونے پر راضی جس حال میں تو نے مجھے رکھا ہے میں راضی اللہ فرماتے ہیں میں نے تجھے جنت دے دی بس مجھے یہی چاہیے تو برحل محترم بھائیو ویسے تو اللہ تعالیٰ کے بے شمار ہم پر احسانات ہیں اللہ نے کبھی یہ نہیں کہا اے بندو یہ احسان میں نے تم پر کیا ہے سوائے ایک احسان کے اور اس کا تذکر اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے فرمایامنین اصب صفیم رسول المن اے انسانوں بے شمار تم پر احسان کیے ہیں کبھی احسان جتلایا نہیں ہے کبھی بتلایا نہیں ہے یہ احسان ہے سوائے ایک احسان کے وہ یہ ہے کہ میں نے آخری پیغمبر کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کر بھیجا ہے آپ علیہ اللہ سلام کا نبی بننا اور ہمارے لیے یہ اللہ کا سب سے بڑا انعام ہے اور پھر اس کے ساتھ ہم کو امت محمدیہ میں شامل کرنا یہ بھی بہت بڑا احسان ہے آپ تھوڑی دیر کے لیے تصور کریں ہم مسلمانوں کے گھرانوں میں پیدا ہی نہ ہوتے ہم عیسائیوں کے گھر میں یہودیوں کے گھر میں بت بت کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں اب دیکھیں نبی علیہ اسلام کی رسالت تو ہے لیکن ہم مسلمان نہیں ہیں کتنا بڑا گھاٹے کا سودا ہے جو بندہ مسلمان نہیں ہے وہ جنت میں جا ہی نہیں سکتا اتنا بڑا انعام اتنا بڑا احسان اللہ نے بغیر مشقت کے بغیر محنت کے بغیر مانگے ہم کو عطا کیا ہوا ہے اور ہمیں قدر ہی نہیں ہے اس کے واللہ قدر پوچھنی ہو ان لوگوں سے پوچھیں جو غیر مسلم علاقے میں رہتے ہیں جن کو پتا ہے کلمہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنی گردن تل سے جدا کرنے اسلام آیا جن لوگوں نے کلمہ پڑھا آپ داستانیں سنتے رہتے ہیں بلا رضی اللہ تعالیٰ تب تھی ریت پہ لڑا دی آل یاسر ابو جہل نے عالیہ یاسر کو ان کے گھر کے افراد کو دو اونٹوں کے درمیان باندھ کر مخالفت سمت دھڑا کر جسم کے دو ٹکڑے کر دیے یعنی کلمہ پڑھنے کا مطلب تھا مرنا ہمیں تو آسانی سے مل گیا محنت بھی نہیں کی کوئی مشقت ہے ابھی ہم تو جلدی کچھ نہیں مسلمان ہیں مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں ہمارا ملک اسلام بھی ہے نہ کوئی مسئلہ ہے نہ کوئی کچھ بھی نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کا ہم پر اتنا بڑا احسان ہے اتنا بڑا انعام ہے ہم کو امت محمدیہ میں شامل کرنا اس بات کی دعا انبیاء کرام کرتے رہے اے اللہ ہم کو امت محمدیہ میں شامل کر لے اتنے بڑے اعزاز کی بات ہے کہ یہ اعزاز انبیاء مانگتے رہے ہیں جو اللہ نے ہمیں بن مانگے دے دیا ہے اس لیے محترم مطلب بھائیوں اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کرے کہ ہم مسلمان ہیں دیکھیں ویسے تو کہیں گے ایک لحاظ سے نبی علیہ صاحت اسلام کا نبی ہونا ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے ایک مثال دے دیتا ہوں مثال کے طور پر ہماری یہ آنکھیں ہیں نا آنکھوں کے اندر نور ہے ہم دیکھتے ہیں ان آنکھوں کو جب تک خارجی روشنی ہے نا ملے گی بہان کی روشنی ہم دیکھ نہیں سکتے آپ کمرے میں بند ہیں اندھیرے میں ہیں دیکھ سکتے ہیں یہ بندے کی نظر تو ہے لیکن دیکھ نہیں سکتا دیکھنے کے لیے باہر کی روشنی چاہیے اسی طرح عقل ہے سمجھ ہے بوجھ ہے دل ہے دماغ ہے بندے کو ہدایت نہیں مل سکتی تھی جب تک محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ آتے آپ علیہ صاحب السلام نے ہمیں صراط مستقیم والا راستہ دکھلایا ہے آپ دیکھ لیں نبی علیہ السلام کی آمد سے پہلے عرب کے لوگوں میں عقل بھی تھی فہم بھی تھا سمجھ بھی تھی سارا کچھ تھا لیکن دورہ جہلیت کا بھی پڑھ کر دیکھ لیں وہ سالم لوگ تھے عیاش تھے فحاشی اور یعنی عام تھی وہی لوگ ہیں جو سالم ہیں ایک دوسرے کا قتل کرتے ہیں مار پیٹ کرتے ہیں لوٹ مار کرتے ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آئے وہی لوگ بائیس لاکھ مربع میر پر حکمران بن گئے یہ ہے اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ راستہ دکھلایا ہے جو صراط المستقیم والا راستہ ہے اس دن المستقیم والا راستہ ہے کبھی ہم نے اس بات پہ غور نہیں کیا نبی علیہ صلاحت السلام کی آمد ہمارے لیے کتنی بڑی سعادت مندی کی بات ہے اور یہ اللہ کا کتنا بڑا انعام ہے نبی علیہ صلاحت والسلام وہ واحد پیغمبر ہے آپ نے اپنی امت کے لیے جتنی آسانیاں پیدا کی ہیں نا شاید کسی اور نبی نے نہیں کی اور واقعی نہیں کی ہے ہر موقع پہ کوئی بھی سخت بات تھی آپ نے اپنی امت کے لیے آسانی پیدا کر دی یا اس کو ختم کر دیا بیسوں مثالیں ہیں نماز فرض ہوئی مسافر بندے کے لیے نماز مشکل تھی آپ نے عادی کر دی روزہ رکھنا مشکل تھا آپ نے کہا مسافر بندے کو روزہ بھاگ ہے بعد میں رکھ لیں حج کرنا یہ بھی تو ہو سکتا تھا نا سب کے لیے حکم ہوتا ہے حج کرو لیکن اللہ تعالیٰ نے فرمایا نہیں نبی علیہ وسلم نے فرمایا نہیں جس کے پاس طاقت ہے وہ کرے اس پر فراہ پر نہیں یہ بھی ہو سکتا تھا ہر بندہ زکاط دے وہ دس کماتا ہے بیس کماتا ہے سو پچاس ہزار اس میں سے زکاط دینی ہے لیکن نہیں کہا جس کے پاس مال ہے ساٹھے باون تولے چاندی ہے اور اس پر بھی علیہ الحال سال گزر جائے فرمائیں پھر زکاة دینی ہے کتنی نرمیاں بے شمار نرمیاں نبی علیہ السلام نماز پڑھنے لگے آپ نے فرمایا میرا دل کرتا تھا میں لمبا لمبی کرات کروں ویسے آپ نماز بڑی لمبی پڑھتے تھے نفلی نماز تو اتنی لمبی ہوتی تھی ہم تو تصور ہی کر سکتے ہیں ایک رقم میں پانچ چھ سوارے سات سوارے پڑھنا ہمارے ہاں تو ایک دو صبح پڑھ لینا تو پیچھے سے آوازیں نالے لگتی ہیں مولوی صاحب کیا ہو گیا آج اتنی لمبی نماز پڑھا دی ہے صحابی رسول اللہ نصی اللہ فرماتے ہیں نفلی نماز نبی علیہ صاحب والسلام رات کی نماز پڑھ رہے میں بھی ساتھ کھڑا ہو گیا میں نے کہا میں بھی نماز پڑھتا ہوں ایک سپارہ دو سپارے رخو کی بات نہیں کر رہا کچھ چھ سے سات سپارے پڑھے پھر آپ رکوع میں گئے اور صحیح حدیث کے الفاظ ہیں آپ نے رکوع بھی اتنا ہی لمبا کیا اب چھ سات سوارے پڑھنے ہوں تین سے چار گھنٹے اتنا ہی لمبا آپ نے رکوع کیا برحال فرضی نماز بھی آپ کی لمبی ہوتی تھی نبی علیہ سعود والسلام نے فرمایا میرا دل کیا میں لمبی کراعت کروں ایک بچے کے رونے کی آواز آئی نبی علیہ سعود والسلام نے نماز مختصر کر دی فرمایا یہ بچہ رو رہا ہے اس کے رونے کی وجہ سے اس کی ماں کو تکلیف ہوئی ہے اور میں نماز چھوٹی کر دی کہ کہیں ماں کو تکلیف نہ ہو ہم کہتے ہیں دین ہی بہت ہے سختی کیا کیا کے ہمارے پاس چوبیس گھنٹوں میں ایک فرض کام ہے وہ نماز پڑھنا ہے اور اس میں بھی بھی ہم سوچتے ہیں اور وہ ہمارے فیدہ کے لیے ڈاکٹر کہتے ہیں ایکسرسائز کرو بھاگو اب یہ وہ یوگا وغیرہ لوگوں نے نکالا ہوا ہے وہ آدھا آدھا گھنٹہ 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 یوگا کرتے رہتے ہیں آپ کبھی غور کر کے دیکھ لیں سارا یوگا نماز ہے جتنے وہ کام کرتے ہیں وہ نماز کے اندر ہیں اور ہمیں پہلے ہی کہہ دیا کہ نماز پڑھ لو فجر کی نماز پڑھو کہ رات لمبی کر کے پڑھو جو کام ڈاکٹر اکثر میں بتاتے ہیں وہ ہم وہ سارے نماز کے اندر موجود ہیں یعنی ایک نماز کا کام ہے وہ بھی ہم جو ہیں وہ وہ نہیں ہوتا نبی علیہ السلام سعد الموت میں مبتلا ہیں آپ کے پاس عبد الرحمٰن بن ابی بکر جو حضرت احشاد رضی اللہ عنہ کا بھائی تھا وہ آیا وہ مسواق کر رہے تھے اب نبی السعت السلام کے آخری ایام چل رہے ہیں بیماری کی بڑی شدت ہے اتنی شدت میں بھی نبی سعود السلام نے مسواق کی طرف دیکھا ماں عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں میں نے محسوس کیا کہ آپ مسواق کرنا چاہتے ہیں میں نے عبد الماں بن اوف سے عبد الماں بن ابی بکر سے مسواق لی اس کا وہ جو اگلا درست ہے نا وہ میں نے ختم کر دیا اور وہ مسواک میں نے نبی السعت وسلام کو دی آپ نے چبائی لیکن چبائی نہیں یہ بیمار تھے میں نے اوپر برش بنا کر نبی علی صد اسلام کو دیا آپ نے مسبات کی اور ساتھ جملہ بولا اور میں اگر مجھے امت پر مشقت کا خدشہ نہ ہوتا میں مسواک کو ہر نماز کے ساتھ لازمی کرا دیتا لیکن مشقت والا کام ہے فرمایا نہیں جس نے کرنی ہے کر لو جس نے نہیں کرنی کرو ہر معاملے میں ہمیں سہولت دی ہے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہاں تک فرما دیا لَقُد جَاكُم رَسُولُ مِنْ أَنفُسِكُمْ عزیز انتم کہ میرا جو پیغمبر ہے لوگوں اس پیغمبر کی قدر کرو کوئی بھی مشقت والی چیز آتی ہے اس پیغمبر کو سب سے زیادہ اپنی امت کی فکر لگ جاتی عزیز علیہ ما انتم سب سے بھاری بوجھ اس پیغمبر پہ آتا ہے کہ یہ عمل میری امت کیسے کرے گی اس عمل میں تخفیف رخصت حریص علیہ کو یہ پیغمبر حریص ہے یہ پیغمبر چاہتا ہے پوری امت میری جنت میں جائے پوری امت جنت میں جائے علیہ نے فرمایا میں میری تمہاری مثال ایسی ہی ہے جیسے ایک بندے نے آگ جلائی ہو نا آگ وہ روشنی ہوتی ہے کیڑے پتنگے آگ کے اندر روشنی کے اندر جاتے ہیں مرتے ہیں نا میری مثال ایسے ہی ہے ایک بندہ وہاں پہ بیٹھا تھا وہ کیڑوں کو پتنگوں کو آگ سے دور کر رہا ہے آگ میں جاؤ گے جل جاؤ گے لیکن وہ کیڑے پتنگے نہ اس کے ہاتھ سے بچ بچ کر پھر آگ میں جا رہے مر رہے ہیں فرمایا میری مثال ایسے ہی ہے میں جہنم کے کنارے پر بیٹھا ہوں اپنی امت کی کمروں سے پکڑ پکڑ کر ان کو جہنم سے دور کر رہا ہوں اور میری امت کے لوگ قدر نہیں کر رہے مجھ سے ہاتھ چھڑا چھڑا کے جہنم میں جا رہے ہیں میں ان کو جنت میں لے جا رہا ہوں وہ ہاتھ چھڑا کے جنم, جہنم میں جا رہے پیغمبر کو ہیرس ہے پیغمبر کو ہیرس ہے میری امت ساری کے ساری جنب میں چلی جائے ہم نے کبھی کدری نہیں کی میدان محشر کا دن ہوگا میدان محشر کا وہاں پہ لاکھوں نہیں کروڑوں نہیں اربوں نہیں کھربوں لوگ ہوں گے کھربوں لوگ آدم علیہ السلات وسلام سے لے کر آخری انسان تک بلینز میں لوگ ہوں گے بلینز میں کوئی بندہ گن نہیں سکتا میدان معاشرے میں کتنی دنیا ہوگی کتنے انسان ہوں گے شاید کوئی گن نہیں سکتا اللہ کی ذات کو تو پتہ ہے انسانوں کو کیا پتا خربوں میں بلین میں لوگ ہوں گے میدان معاشرے کی سختیاں آپ سب جانتے ہیں کتنی سختیاں سورج سوالے دے پہ ہر بندہ اپنے پسینے کے اندر ڈوبا ہوا بڑی سختی ہے اس سخت ماحول میں ہر بندے کی زبان سے یہ لفظ ہے ربی رب نفسی ربی رب نفسی اللہ مجھے معاف کر اللہ مجھے معاف کر حتیٰ کہ حدیث کے الفاظ ہیں انبیاء بھی کہہ رہے ہیں رب ربی نفسی ربی رب نفسی اللہ مجھے بچا مجھے بچا مجھے بچا ہر کسی کی زبان سے یہی اے اللہ مجھے بچا ان خربوں لوگوں میں صرف ایک آواز صرف ایک کھرپ لوگوں کی دنیا اس سے بھی زیادہ ہے بلینز میں دنیا ہے ساری دنیا کہہ رہی رب نفسی صرف ایک آواز آئی صرف ایک آواز اور وہ آواز ہے رب امت اے اللہ میری امت اللہ میری امت انبیاء کہہ رہے ربی نفسی ایک پیغمبر کہہ رہے ہیں ربی امت ہمارے پیغمبر کیا کہہ رہے ربی امتی اے اللہ میری امت اے اللہ میری امت اس موقع پر بھی نہیں کہا اللہ مجھے معاف کر دے کہا نہیں اللہ میری امت ہمارے پیغمبر کو ہماری اتنی فکر ہے کبھی ہمیں اتنی فکر لائی کوئی ہو یار ہمارے پیغمبر نے ہمارے لیے اتنا کچھ کیا ہم کیا کرتے ہیں سارا دن اپنے پیغمبر کے لیے ہم کیا کرتے ہیں کبھی تنہائی میں بیٹھ کر سوچا کریں نبی علیہ سعد والسلام نے فرمایا ہر پیغمبر کو اللہ تعالیٰ نے اے ویسے تو انبیاء مستجاب دعوات ہوتے ہیں نبی کوئی بھی دعا مانگتا ہے اللہ قبول کرتا ہے لیکن ایک دعا اللہ نے ہر پیغمبر کو بطور خاص حکم نادل کر کے فرمایا ہے اے پیغمبر مانگ جو مانگے گا مل جائے گا خاص ایک دعا اپنی امت کے بارے میں ہر نبی نے لکلی نبی جی جیتا مستجاب مستجابت ہر نبی نے ایک دعا کی اس کی قبول ہوگی انبیاء دعائیں مانگتے گئے قبول ہوتی گئی ہوتی گئی نبی علیہ صاحب السلام فرمایا میں بھی نبی تھا اللہ نے مجھے بھی کہا میں آخری پیغمبر تھا مجھے یہ حکم ہوا کہ آپ اپنی امت کے حوالے سے ایک دعا مانگ کے جو مانگیں گے مل جائے گا ہر نبی نے وہ دعا دنیا میں مانگ لی میں نے کہا اے اللہ میں دنیا میں کچھ نہیں مانگوں گا یہ دعا میں آخرت کے لیے اپنی امت کے لیے رکھ لیتا ہوں آپ اندازہ لگائیں اگر نبی نسع اسلام یہ کہہ دیتے اے اللہ میری امت پہ کوئی غم نہ آئے تو کوئی غم نہیں آنا تھا لیکن تھی تو دنیا کی زندگی آخر ختم ہو جانی تھی تو نبی نسع اسلام نے فرمایا میں نے وہ دعا آخرت کے لیے رکھ لی جو ختم ہونے والی نہیں ہے میں نے جب یہ کہا نا یہ بخاری کے حدیث ہے میں نے جب یہ کہا نا کہ یہ دعا میں آخرت کے لیے رکھ رہا ہوں آخرت کے دن میں اپنی امت کی سفارش کروں گا دوسری حدیث کے الفاظ ہیں ترمزی کے اندر موجود ہے جبرائیل کو اللہ تعالیٰ نے آسمان سے بھیجا جبرائیل آئے اور جبرائیل نے آ کر نبی علیہ السلام سے کہا اے اللہ کے نبی فقی جرانی بیند قلعہ نصف امتی الجنّا کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے مجھے بھیجا ہے کہ مجھے یہ کہا ہے کہ جا کر پیغمبر علیہ السلام کو اختیار دے دو کس بات کا اختیار اختیار اس بات کا دے دو تو یعنی آپ نے جو دعا اپنی امت کے لیے کل قیامت کے دن رکھی ہوئی ہے اس دعا کے آگے یہ بات ہے اللہ نے مزید اختیار دے دیا کل قیامت کے دن یا تو اپنی آدھی امت بغیر حساب کے جنت میں لے جاؤ یا پھر پوری امت کے لیے سفارش کر دو اب نبی علیہ السلام کے پاس اختیار آ گیا اگر آپ چاہتے آپ کی امت کے خرم لوگ ہیں آدھے لوگ بغیر ہی صاحب کے جنت میں لیکن نبی علیہ صاحب, صاحب نے فرمایا نہیں میں اپنی پوری امت کے لیے سفارش کروں گا آگے جنت میں چلے جائے گی باقی آدھی کا کیا بنے گا فرمایا میں نے اختیار کیا سفارش کو شفاعت کو میں اپنی امت کی سفارش کروں سفارش کروں گا شفاعت کروں گا ہمارے پیغمبر تو ہمارے لیے اتنے حریث ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں نبی علیہ صاحب السلام کے پاس بندہ ہے اس نے کہا جنت میں آپ کا ساتھی بننا چاہتا ہوں تو میں ٹھیک ہے دعا کروں گا لیکن تو نے بھی کچھ کرنا ہے ہم نے بھی کچھ کرنا ہے وہ ہماری بھی ذمہ داری ہے کہ بس ٹھیک ہے پر میں کثرت سے سجدے کرنے اگر جنت میں جانا ہے تو آپ غور کریں یہ ربیع الابل کا مہینہ آتا ہے ربیع ثانی کا یہ تقریبا یہ دو مہینے جو ہیں سیرت نبی کے حوالے سے بڑی بڑی کانفرنسیں ہوتی ہیں جلوس ہوتا ہے رات کو بڑی بڑی محفلیں ہوتی ہیں بڑے بڑے پروگرام ہوتے ہیں سارا کچھ ہوتا ہے اور شروع سے ہوتا آ رہا ہے چلو آپ بر صغیر چھوڑے پاکستان کے چھتر سال ہو گئے چھتر سالوں میں ان دو مہینوں میں بڑی بڑی کانفرنسیں ہوتی ہیں سیرت کے نام پہ ہونی بھی چاہیے کوئی عرض نہیں ہے اس میں لیکن کبھی غور کیا اتنی بڑی بڑی کانفرنسیں ہوتی ہیں ہم دین کے قریب جا رہے ہیں کہ دور جا رہے ہیں ہمیں ہر سال دو مہینے سیرت مصطفیٰ علیہ السلام سنائی جا رہی ہے ہم دین کے قریب جا رہے ہیں کہ دور جا رہے ہیں ہم میں سے ہر ایک کا جواب ہوگا ہم دور جا رہے ہیں کبھی ہی وجہ نوٹ نہیں کی یار ہم تو اتنی بڑی بڑی ویسے سنتے ہیں اتنے بڑے بڑے جلسے بھی سنتے ہیں بڑے بڑے باز بھی ہوتے ہیں سیرت کے موضوع پہ سارا کچھ ہو رہا ہے بڑے بڑے جلسے جلوس بھی ہوتے ہیں پھر دین کے قریب جانا چاہیے تھا ہم دور جا رہے ہیں وجہ یہ ہے کہ یہ سارا کام جو ہے نا یہ جلسے یہ جلوس یہ ہم رسمی طور پر کرتے ہیں ہم نے اس کو رسم بنایا ہوا ہے یہ مہینہ آگا یہ کام کرنا ہے بس ایک رسم ہے کرنا ہی ہے بس بندہ بہت ہو گیا جنا پہ جانا ہے مجبوری ہے کیا کرے رشتہ دار ہے بعض دین کے کاموں کو ہم رسم کے طور پر کرتے ہیں اور اس کا نتیجہ کیا ہے ہماری زندگی پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا بندہ ہماری زندگی پر کوئی اثر نہیں ہے ہم نبی نسا وسلام کی سیرت کا دعویٰ کریں گے دعوے ہمارے بڑے بڑے ہوں گے ہم عاشق کے رسول ہیں محب رسول ہیں میں نبی کی ذات کے صدقے جاؤں واری جاؤں یہ سارا کچھ ہے لیکن جب بات عمل کی آئے گی سیرت کی آئے گی ہم سارے پیچھے ہو جائیں گے ہم نبی علیہ و سلام کی صورت بیان تو کرتے ہیں آپ کا چہرہ بیان تو کرتے ہیں لیکن آپ کے چہرے جیسا چہرہ بنانے کی کوشش نہیں کرتے آپ کا چہرہ ایسے تھا آپ کی داڑھی تھی آپ کی زلفیں تھیں ویسا چہرہ بنانے کی کوشش نہیں کرتی آپ کی چال ایسے تھی آپ کا لباس ایسے تھا ویسا لباس ہمیں پسند ہی نہیں ہے ہمیں لباس پسند ہے جو انڈین پہنتے ہیں جو مغربی ممالک کے لوگ پہنتے ہیں کلچر ہمیں نبی علیہ صاحت اسلام کا پسند نہیں ہے شاید وہ ہمیں ہندوؤں کا پسند ہے وہ غیر مسلموں کا پسند ہے بس زبان سے نعرے دعوے ہم سے جتنے مرضی لے لو کبھی غور تو کرے نا میں نے اپنا چہرہ اپنا وجود اپنا گھر کیا سنت کے مطابق بنایا کہ نہیں بنایا بات اصل میں یہ ہے نے علیہ صدل نے فرمایا تھا قرب قیامت ایسا زمانہ آئے گا ایک قوم ایسی ہوگی جو قرآن پڑھے گی لیکن قرآن ان کی ہنسنیوں سے نیچے نہیں اترے گا گلے سے نیچے نہیں اترے گا آج ہم سیرت بیان تو کرتے ہیں وہ سیرت ہمارے گلے سے نیچے اترتی نہیں ہے ہم اپنے آپ کو سیرت کے مطابق بنانا ہی نہیں چاہتے اگر آسان لفظ میں بولوں پھر تو یہ گستاخی والا جملہ ہے کہ شاید ہمیں نبی علیہ سعود والسلام کا چہرہ اچھا نہیں لگتا جو ہم اس زیادہ بنانا نہیں چاہتے آپ کا کردار شاید ہمیں اچھا نہیں لگتا جو اس جیسا ہم کردار بنانا نہیں چاہتے دعویٰ ہمارا یہ ہے کہ ہمیں کردار نبی علی سادام کا لیکن عملی طور پر شاید ہمیں اچھا نہیں لگتا اس جیسا بننے کے ہم کوشش ہی نہیں کرتے سارے رسمی کام رکھے ہوئے رسمی طور پر پروگرام کر لینا ہے واللہ خود آنکھوں سے دیکھا ہے آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا فجر کی نماز ہوگی بندے مسجد میں نہیں ہوں گے بندے کہاں گئے وہ سارے رات کانفرنس پہ گئے تھے رات کانفرنس سن لیے صبح نماز پڑھنے بندہ کو نہیں آیا وہ بندے کہاں سارے جلوس پر گئے سارا دن نبی علیہ السلام کی محبت پہ جلوس نکالنے والے پانچ نماز مسجد میں ادا نہیں کریں گے کیا ایسا نہیں ہوتا آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں ایسا ہی ہوتا ہے اس کانفرنس کا اس جلوس کا کیا فیدہ کہ وہ سیرت ہاں پنانے کی کوشش ہی نہیں کرتے اس لیے محترم بھائیوں دعووں سے کچھ نہیں ہوتا جب تک ہم عمل کرنے کی کوشش نہ کریں صحابہ کرام عمل کرتے تھے عمل ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہمارے سونے کا طریقہ ہمارے اٹھنے کا طریقہ ہمارے جاگنے کا طریقہ ہمارا سارا زندگی کا شب و روز نبی نثاد السلام کے سنت کے مطابق ہو صحابہ اکرام تو یہاں تک جانتے تھے علی رضی اللہ تعالیٰ خلیفہ برکت تھے ان کے پاس سواری لائی گئی سواری ان کے پاس آئی وہ اونٹنی کا جو سوار ہوتا ہے اس میں ایک رکاب ہوتا ہے پاؤں رکھنے کی جگہ ہوتی ہے پاؤں رکھنے کی جگہ پر انہوں نے جب پاؤں رکھا تو انہوں نے بسم اللہ پڑھی پھر جب سواری پر بیٹھ گیا الحمدللہ پڑھا پھر سواری کی دعا پڑھی سبحان اللہ دی سب فرن الحادا وما کن لہو مکن و انا الا ربنا لمن کالبون اس دعا کو یاد کر لیں دعا پڑھنے کے بعد تین مرتبہ اللہ اکبر کہا اور تین مرتبہ انہوں نے الحمدللہ پڑھا سما زاہی کا ہنسنا شروع کر دیا جب وہ ہنسے نا راوی حدیث ہے علی بن ربیہ یہ تابعی ہیں یہ بیان کرتے میں نے حضرت علی سے پوچھا آپ ہنسے کیوں یہ سارا عمل تو ٹھیک ہے آپ ہنسے کیوں کہا میں ہنسا اس لیے ہوں یہ سارے کام میں نے نبی علیہ سعد والسلام کو دیکھے تھے انہوں نے کیا تھا اور کرنے کے بعد ہنس تھے میں بھی ہنس رہا ہوں یہ ہوتی ہے سنت ہم سنت کو سنت سمجھ کر چھوڑتے ہیں صحابہ سنت کو سنت سمجھ کر کرتے تھے وہ ہنسے ہیں میں بھی ہنسا ہوں اور فرماتے ہیں میں نے نبی رسعت السلام سے پوچھا تھا آپ کیوں ہنسے ہیں نبی رسع السلام نے فرمایا تھا بندہ جب دعا کرتا ہے نا سبحانہ کام تو نفسیفا فل ڈی فا ہو لائے اور زنوں با اللہ انتا جب بندہ یہ دعا کرتا ہے اللہ بھی ہنستا ہے یہ بندہ مجھ سے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے اللہ مسکرایا نبی رسع السلام مسکرا ہیں اب صحابی بھی, بھی مسکرا رہے ہیں اور ہمیں پتہ ہی نہیں ہے سواری پر بیٹھنے کا طریقہ کیا ہے نہ ہمیں دعا آتی ہے نہ ہمیں پتہ ہے جب چڑھنا ہے بسم اللہ پڑھنی ہے بیٹھ کے الحمدللہ پڑھنی ہے آگے دعا پڑھنی ہے ہمیں پتہ ہی نہیں ہے دعوے ہمارے سارے ہیں بیسیوں مثالیں ہیں بہت ساری مثالیں موجود ہیں کہ صحابہ اکرام نبی نسع اسلام کی سیرت کو اپنانے کی کوشش کرتے تھے اور اس کا مطلب یہ ہے جس طرح گاڑی ہوتی نا ایک گاڑی نے ایک گاڑی کو دوسری گاڑی نے فالو کرنا پیچھے پیچھے چلتی ہے سیرت کا مطلب پیچھے پیچھے چلنا ہے بس جیسا کیا ویسے کرو ورہ محترم بھائیوں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ سارا دن یہ دو مہینے ہم سیرت پر جتنی مردی کان پھنسیں سن لیں جب تک اس کو اپنانے کا عزم نہیں کریں گے کوشش نہیں کریں گے نبی رسعات السلام کی سیرت جیسی آج کی صورت جیسی صورت بنانے کی کوشش نہیں کریں گے ہم دین سے دور ہوتے جائیں گے اگر دین کے قریب آنا ہے سچے محب رسول بننا ہے اس کے کچھ تقاضے ہیں اور اس کا تقاضا نبی علیہ و اسلام کی سیرت پر عمل کرنا ہے اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے کہ ہم نبی علیہ و اسلام کی سیرت پر عمل کرنے والے بن جائیں بآر دعاً الحمد للہ رب اللہ